अस्सलाम वालेकुम। जब से पाकिस्तान ने अफगान पनाह गजीनों को वापस भेजने का अमल तेज किया है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए हर रोज नई इम्तहान, नई मुश्किलात पैदा होती रहती हैं। कभी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा होती है तो कभी दहशत गर्दी के वाकयात में इजाफा हो जाता है। और अब एक नया फिनोमेना सामने आया है कि अफगान नेशनल्स पाकिस्तान से यूरोप जाने की कोशिश कर रहे हैं, और वो भी बरास्ता ईरान। यानी पहले मुश्किलात कम थी कि पाकिस्तानी सिक्योरिटी एजेंसियां अब ईरान के बॉर्डर पर बैठ के अफगान पनाह गजीनों को यूरोप जाने से रोकेंगी। गुज़िश्ता रोज तुर्बत के करीब 29 ऐसे अफराद को पकड़ा गया जो ईरान में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे, और उनका इरादा था कि उन्होंने वहां से यूरोप जाना है। इसके अलावा पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में ऑपरेशन तेज कर दिया गया। रावलपिंडी रीजन जो है वो सबसे आगे, और वहां से सबसे ज्यादा गिरफ्तारियां हो रही हैं। अफगान नेशनल्स को गिरफ्तार किया जा रहा है। मरी में, चकवाल में, पिंडी में, इस्लामाबाद के आसपास के मुजाफाती इलाकों में बहुत बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां हो रही हैं। डिटेंशन सेंटर्स में भेजा जा रहा है, और वहां से इन अफगान नेशनल्स को वापस अफगानिस्तान भेजा जा रहा है। गुज़िश्ता रोज भी पाकिस्तान से तकरीबन 15,000 अफगान नेशनल्स को वापस उनके मुल्क भेज दिया गया है। उकाड़ा के अंदर भी एक बहुत बड़ी कार्रवाई सामने आई है, जिसके अंदर 12 अफगान नेशनल्स को जो गैर कानूनी तौर पर उकाड़ा में मुकीम थे, उनको गिरफ्तार किया गया और उनको डिटेंशन सेंटर में भेजा गया, और वो वहां से वापस अपने मुल्क भेज दिए जाएंगे। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। पाकिस्तान के लिए मुश्किलात अफगान नेशनल्स की आमद के साथ ही शुरू हो गई थी, और वो किसी तरह कम नहीं हो रही। अब जबकि इनके इनखला जारी है और इनखला में तेजी आ रही है, तो पाकिस्तान की मुश्किलात में भी मजीद तेजी आती चली जा रही है। अब अफगान नेशनल्स जो पहले दहशतगर्दी में भी मुलविस थे, पाकिस्तान के अंदर गैर कानूनी सरगर्मी में मुलविस थे, ड्रग्स के कारोबार में मुलविस थे, बर्दा फरोशी में मुलविस थे, अगवा बराए तावान की कार्रवाई में मुलविस थे, और बहुत सारे मसाइल इनकी वजह से पैदा हो रहे थे। टैक्स नेट में ये नहीं थे। 45 लाख से ज्यादा पाकिस्तान के अंदर मुकीम थे। अब पाकिस्तान से इनका इनखला हो रहा है, तो पाकिस्तान के अंदर मुश्किलात अब बढ़ती चली जा रही है। अब एक नया मसला सामने आया है कि अब जो पैसे वाले लोग हैं, जो अफगान नेशनल जो अफोर्ड कर सकते हैं, जो पाकिस्तान के अंदर जिनके लिए अब रहना मुमकिन नहीं रहा क्योंकि पाकिस्तान को उनको यहाँ से वापस भेज रहा है, तो वो अब यूरोप जाने के प्लान बना रहे हैं। तो वो लोग जो डंकी लगवाते हैं, जो तारकीन वतन को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करते हैं, ऐसे बहुत सारे ग्रुप्स, बहुत सारे गैंग्स जो यहाँ से लोगों को लेकर यूरोप जाते हैं। गुजरात, सियालकोट, गुजरांवाला रीजन तो पहले ही उनके लिए एक ज़रखेज़ इलाका था, तो अब उनके लिए एक नई अपॉर्चुनिटी पैदा हो गई है कि पाकिस्तान के अंदर रहने वाले अफगान पनाह गज़ीन, और ख़ास तौर पर वो अफगान पनाह गज़ीन जो इस्लामाबाद में रहते हैं, जिनके वीज़े लगे हुए हैं, जिनके पास अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, यूरोप के वीज़े हैं, जर्मनी के वीज़े हैं, वो उनके लिए मुर्गे हैं, पोटेंशियल मुर्गे। उनको वो काबू कर रहे हैं, उनको बहका रहे हैं, और उनको बहका कर वो ईरान के रास्ते यूरोप ले जाने के ख्वाब दिखा रहे हैं। तो ऐसे ही 29 अफराद जो है गुज़िश्ता रोज़ तुर्बत के करीब पकड़े गए, जिनमें कुछ 12-13 मर्द, कुछ स्त्री, औरतें और कुछ बच्चे शामिल थे। कुछ लैंड क्रूजर्स में सवार थे। वहाँ पर चूँकि ईरान और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है, उसके आसपास कुछ स्मगलिंग के वाक़यात भी होते रहते हैं, और ऐसी इतलात आती रहती हैं कि वहाँ पर कुछ ऐसे रास्ते हैं जो स्मगलर्स के लिए बड़े ही आइडियल है। और फिर ये कि यहाँ से लोगों को, तारकीन वतन को गैर कानूनी तौर पर यूरोप ले जाने की बहुत सारी कोशिशें होती रहती हैं। इंटरनेशनली भी पाकिस्तान के इसमें बहुत नाम बदनाम होता है। जो 2023 की रिपोर्ट आई उसके मुताबिक पाकिस्तान से गुज़िश्ता चंद सालों के अंदर 24,000 अफराद जो है उन्होंने यूरोप जाने की कोशिश की और पकड़े गए। तो ये तो वो लोग हैं जो पकड़े गए। इसके अलावा ऐसे बहुत सारे हैं जो पकड़े नहीं जाते, जो पाकिस्तान की बदनामी का सबब बनते हैं। पाकिस्तान की पुलिस, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, इसके अलावा जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस जिनकी जिम्मेदारी है कि बॉर्डर को जिन्होंने सिक्योर करना होता है, पाकिस्तान की अफवाज, इसके अलावा FIA, ये तमाम के तमाम इस कोशिश में लगे रहते हैं कि इन लोगों को किसी तरह से पकड़ा जाए, क्योंकि पाकिस्तान पर आलमी दबाव भी बहुत ज़्यादा है कि पाकिस्तान से ऐसे लोग बहुत ज़्यादा आ रहे हैं बाहर। तो FIA और पुलिस ने एक मुश्तरका कार्रवाई की। उस कार्रवाई के अंदर 29 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। अब उनको वापस यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर लाया गया, उन पर केसेस चलाए जाएंगे और तहकीक की जाएगी कि कौन से गैंग्स मुलविस हैं, कौन से ग्रोह के हाथ लगे थे। क्योंकि पाकिस्तान बहुत दरखेज इलाके ऐसे लोगों के हवाले से जो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, यूरोप जाना चाहते हैं या अमेरिका, कनाडा जाना चाहते हैं, तो वही गैंग जो है अब अफगानों पर भी उन्होंने हाथ डालना शुरू कर दिया। तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। डंकी लगाने वालों में अब अफगानी भी शामिल हो गए। अगरचे पाकिस्तान को तो इससे फ़ायदा है कि यहाँ से लोग अफगानी किसी तरह तो यहाँ से चले जाएं, लेकिन इसमें पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों की बदनामी है कि ईरान के जरिए, क्योंकि ईरान भी पाकिस्तान से एहतजाज कर सकता है कि पाकिस्तान से अफगान पनाह गज़ीन
ایران بھی افغان پناہ گزینوں کو نکال کر افغانستان بھیج رہا ہے. تو اگر ایران یہاں سے پاکستان سے افغان پناہ گزین ایران جاتے ہیں تو ایران کو اس بات پر اعتراض ہو سکتا ہے. پھر دوسری بات یہ کہ ایران پر بھی اسی طرح دباؤ ہے کہ وہاں سے لوگ بہت زیادہ ترکی کے راستے یورپ جانے کی کوشش کرتے ہیں. ترکی بھی اس پر نظر رکھتا ہے, ایران کی سرحد پر نظر رکھتا ہے. تو پاکستان بھی اس میں پاکستان کی بدنامی کا سبب بھی بن سکتا ہے کہ پاکستان کے سیکیورٹی ادارے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتے. تو پولیس نے اور ایف آئی اے نے کارروائی کی اور اب یہ ایک نیا مسئلہ پاکستان کے لیے بن گیا کہ یہاں سے ڈنکی لگانے والے بڑی تعداد میں یورپ جانے کی کوشش کریں گے اور آنے والے دنوں میں مزید کوششیں بھی سامنے آئیں گی. اس کے علاوہ بات کریں جو پاکستان سے انخلا ہو رہا ہے تو بہت بڑے پیمانے پر پچھلے دنوں چونکہ شمن بارڈر, تورخم بارڈر بند تھے تو ڈیٹینشن سینٹرز میں بہت زیادہ افغان نیشنل جمع ہو گئے تھے. 10,000 سے زیادہ تو ایک ہی دن میں جمع ہو گئے تھے. تو اب 2 دن کے اندر 15,000 افغان نیشنلز کو واپس بھجوا دیا گیا ہے چمن کے راستے, تورخم کے راستے. تو اب ڈیٹینشن سینٹرز تقریباً خالی ہو چکے ہیں. اب یہ ہے کہ جو ہر روز کی بنیاد پر ڈیٹینشن سینٹر میں لوگ آئیں گے ان کو ضروری کارروائی کے بعد مزید آگے بھیج دیا جائے گا. اس وقت جو پشاور کے اگر ہم دستاویز چیک کریں تورخم بارڈر کا گزشتہ روز, تو تورخم بارڈر سے گزشتہ روز 5,220 لوگ جو ہیں افغان نیشنلز ان کو واپس ان کے ملک بھیجا گیا. یعنی کہ اعداد و شمار کے مطابق 401 افراد قانونی طریقے سے واپس گئے, جبکہ 2,314 ایسے افراد تھے جن کے پاس دستاویزات موجود ہی نہیں تھی. نہ انہوں نے کبھی پاکستان کے اندر ACC کارڈ بنوایا, نہ انہوں نے کبھی POR کارڈز کی بنوانے کی کوشش کی, اور وہ کبھی بھی رجسٹرڈ نہیں ہوئے پاکستان میں. اور ان کے پاس یقیناً ان کے پاس جعلی دستاویزات ہوں گے جس کے تحت وہ پاکستان کے اندر کاروبار کر رہے ہوں گے یا انہوں نے کوئی املاک بنائی ہوں گی. لیکن اب واپس جاتے ہوئے انہوں نے کوئی بھی ڈاکومنٹ پریزنٹ نہیں کیا. تو تقریباً 2,314 افراد ایسے تھے جن کے پاس کوئی دستاویزات موجود نہیں تھیں. اسلام آباد سے اسی روز یعنی گزشتہ روز 19 اور پنجاب سے 450 پناہ گزین جو ہیں وہ تورخم کے راستے واپس اپنے ملک بھیجے گئے. تو ابھی تک جو مختلف صوبوں سے یعنی کہ پنجاب سے اور سندھ سے اور اسلام آباد سے جو تورخم کے راستے واپس جا رہے ہیں لوگ, جو ابھی ریسنٹلی ڈرائیو چل رہی ہے, تو اس میں 25,000 سے زائد لوگ یعنی 25,392 افراد جو ہے ابھی ریسنٹ ڈیز کے اندر تورخم بارڈر سے واپس اپنے ملک گئے ہیں. تو یہ بہت بڑی تعداد ہے جو افغان نیشنلز کی اپنے ملک واپس جا رہی ہے, اور اس میں پاکستان کی سیکورٹی فورسز کا بہت بڑا کردار ہے. اور خاص طور پر جو پاکستان کی پولیس ہے اس کی بہت بڑی کارروائی ہے, جس میں راولپنڈی ریجن جو ہے وہ سب سے آگے. راولپنڈی ریجن نے بھی گزشتہ روز کریک ڈاؤن کیا. 6 اضلاع کے اندر جو راولپنڈی کے ہیں, راولپنڈی ڈویژن کے, اس میں 1,523 افراد کو گرفتار کیا گیا. راولپنڈی, اٹک, چکوال, جیلم اور مری کے اضلاع میں پولیس نے غیر قانونی افغانوں کے خلاف کارروائی کی اور ان کو گرفتار کر کے اب تک واپس بھیجا جا چکا ہے 14,342 افراد جو ریسنٹلی جب سے پنجاب گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ ہم نے کامبنگ آپریشن کرنا ہے افغان نیشنلز جو جگہ جگہ چھپے ہوئے ہیں یا جو نیشنل جو رجسٹرڈ ہیں POR کارڈ ہولڈرز ہیں جن کا ریئل ٹائم ڈیٹا جو ہے وہ پاکستان کی سیکورٹی فورسز کے پاس ایجنسیوں نے بھی پرووائڈ کر دیا ہے, نادرا کی جانب سے بھی فیسیلیٹیشن کی گئی ہے, FIA بھی اس میں کام کر رہی ہے, اور پولیس جو ہے اب ان لوگوں کو گرفتار کر کے ڈیٹینشن سینٹرز میں بھیج رہی ہے. انہیں حراستی مراکز سے ان کو واپس ان کے ملک بھیجا جا رہا ہے. 46 حراستی مراکز جو ہے پنجاب کے اندر موجود ہے. تو راولپنڈی ڈویژن جو ہے اس کی کارروائی, اس کی جو پرفارمنس ہے وہ بہت عمدہ ہے. راولپنڈی میں اب تک بہت بڑے پیمانے کی گرفتاریاں جاری ہیں اور ان لوگوں کو گرفتار کر کے مزید گرفتاریاں بھی جاری ہیں. اس کے علاوہ راولپنڈی میں صرف راولپنڈی ڈویژن کے اندر 79 افراد کے خلاف FIR درج کی گئی. اور یہ 79 افراد کون ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے افغان نیشنلز کو مکان کرائے پر دے رکھے تھے, دکانیں کرائے پر دے رکھی تھی, پیٹرول پمپ لیز پر دے رکھے تھے, یا کچھ سٹالز ان کو بنوا کے دے رکھے تھے, یا اپنا کوئی رکشہ ٹیکسی ان کو دے رکھا تھا, یا ان کو اپنے پاس ملازمت دے رکھی تھی. تو ایسے 79 افراد کے خلاف مقدمات درج ہو گئے اور اب قانونی کارروائی کے بعد ان کو بھی یا تو جرمانہ ہوگا یا سزا دی جائے گی. تو یہ ایک بہت بڑا میسج ہے پاکستان کے باقی اضلاع کے لیے کہ وہ افغان نیشنلز کو مت پناہ دیں, غیر قانونی طور پر ان کو مکان مت دیں, ان کو دکانیں کرائے پر مت دیں, کیونکہ اب یہ بہت بڑی ڈرائیو خاص طور پہ پنجاب کے اندر شروع ہو چکی ہے کہ آپ کی ذمہ داری بھی ہے, جو گورنمنٹ نے ذمہ داری لگائی ہے عام شہریوں کی, کہ آپ اپنے آس پاس کے لوگوں کو اطلاع دیں, دیکھیں کہ وہاں پر ایسا تو کوئی نیشنل موجود نہیں ہے جو آپ کے آس پاس پڑوس میں رہ رہا ہے, کاروبار کر رہا ہے, ٹھیلا لگا رہا ہے یا ٹیکسی چلا رہا ہے. تو آپ فوراً پولیس کو اطلاع دیں اور پولیس آپ کا نام صیغہ راز میں رکھتے ہوئے ان لوگوں کے خلاف کارروائی کرے گی. اس کے علاوہ ایک اور بڑی خبر جو آپ سے شیئر کریں کہ اکاڑا کے اندر بھی بہت بڑا آپریشن جو ہے جاری ہے, اور اب گزشتہ روز جو کارروائی ہے اس میں 12 افغان نیشنلز کو گرفتار کر لیا گیا اور ان کو حراستی مراکز میں بھیج دیا گیا. یعنی یہ ایک دن کی کارروائی ہے جو گزشتہ چند روز کے اندر جو ہے ان 109 افغان نیشنلز کو واپس ان کے ملک بھیجا جا چکا ہے, جن میں سے 68 جو ہیں وہ
رضاکارانہ طور پر گئے ہیں اور اوکاڑا پولیس نے 41 افراد کو گرفتار کر کے واپس ان کے ملک بھیجا ہے۔ تو پنجاب کے اندر مختلف اضلاع کے اندر، جیسے ہم نے گزشتہ روز بھی ذکر کیا کہ رحیم یار خان کے اندر، بہاول نگر کے اندر، اٹک کے اندر، راولپنڈی کا جو ریجن ہے وہ تو پورے کا پورا بہت ایکٹیو ہے، اور لیا کے اندر بہت تیزی سے اب یہ اوکاڑا کے اندر بھی آپریشن ہے، لاہور کے اندر بہت میسو آپریشن جاری ہے، کامبنگ آپریشن ہو رہا ہے اور ان افغان نیشنلز کو واپس بھیجا جا رہا ہے۔ تو یہ بہت تیزی سے کارروائی جاری ہے، کراچی کے اندر اپنے انداز میں کارروائی جاری ہے، بلوچستان میں بہت بڑے پیمانے پر کارروائی جاری ہے۔ بلوچستان میں تو صرف کوئٹہ شہر کے اندر سے 35,000 سے زائد افغان نیشنلز کو واپس چمن کے راستے بھیجا جا چکا ہے، اور چمن سے گزشتہ روز بھی جو ڈیٹینشن سینٹرز میں آس پاس لوگ موجود تھے، 10,000 سے زائد لوگوں کو واپس بھیجا گیا ہفتے اور اتوار کے دن۔ تو یہ بہت بڑی کارروائی جاری ہے افغان نیشنلز کے خلاف۔ لا اینڈ آرڈر کے مسائل بھی پیدا ہو رہے ہیں، سلامتی کے مسائل بھی پیدا ہو رہے ہیں، دہشت گردی کی وارداتوں میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، لیکن یہ ایک مسئلہ تھا جس کو کسی نہ کسی طرح حل کرنا تھا، اور گورنمنٹ آف پاکستان اب اس مسئلے کے حل کی طرف بہت تیزی سے جا رہی ہے۔